الله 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 أكبر لا إله إلا الله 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 ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه وسلم وصل عليه الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد ذ خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر الحمد للہ ثم الحمد للہ اللہ رب العزت کا بے پناہ فضل کرم اور احسان عظیم کہ جس رب کائنات نے ہمیں آج اس مبارک پر نور پر وقار روحانی وجدانی محفل ذکر و دعوت فکر میں شریک ہونے کی توفیق عطا فرمائی میں آپ ناظرین کا سب کا دل کی عطا گرائیوں سے ممنوع اور مشکور ہوں کہ آپ نے وقت نکالا اور آج کی اس بابرکت محفل میں شرکت کی ناظرین محترم در حقیقت یہی ہمارا سرمایہ ہوگا اسی سے ہماری نجات ہوگی کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی کے ذکر میں ہی دلوں کا سکون پایا جاتا ہے تو اسی سے ہی ہماری بخشش اور مغفرت کا سلسلہ ہوگا انشاءاللہ تو الحمدللہ جیسا کہ آپ ناظرین کو پتہ ہے کہ آج کی یہ مبارک محفل الحمدللہ اس کی صدارت فرماتے ہیں عظیم روحانی شخصیت ملک برطانیہ کی عظیم شخصیت جانی پہچانی شخصیت پیکر اخلاص اور محبت پیر طریقت رہبر شریعت صوفی باصفا حضرت خواجہ شیخ صوفی ارشد محمود صاحب دامت برکاتہم عالیہ نقشبندی مجددی اسلمی الحمدللہ آپ حضرت جلوہ فرمو ہیں یہاں پہ اور ہم آپ کو بھی اہلن وسالن مرحبا کہتے ہیں الحمدللہ آپ کے ساتھ ہی ہمارے آج کے مہمان خصوصی جناب صاحبزادہ والا شان حضرت صاحبزادہ پیر واصف محمود صاحب آپ بھی تشریف فرما ہوئے لیڈ سے ہم حضرت کو بھی اہلن وسالن مرحبا کہتے ہیں الحمدللہ جناب بہت ہی خوبصورت انداز میں نوجوان نسل کی برطانیہ میں رہنمائی فرما رہے ہیں اور الحمدللہ آپ کے ساتھ بہت سے نوجوان منسلک ہیں جن کی زندگی اللہ کے فضل و کرم سے اس سلسلے میں آ کے آپ کی صحبت میں بیٹھ کے بدلی جو وہ نوجوان جو اپنے ماں باپ کے بے ادب تھے وہ نوجوان جو راتوں کو باہر پھرتے تھے شیشہ لاؤنجز میں پھرتے تھے کلبوں میں پھرتے تھے پارٹیز کرتے تھے یا سیر و تفریح کے لیے ادھر ادھر دعوتیں دیتے تھے ایک دوسرے کو الحمدللہ جب آپ کی صحبت میں آئے وہی دوست وہی نوجوان اللہ کے ذکر میں کی مجلس سجانے لگ گئے نہ کہ وہ لوگوں کو اس طرف بلانے میں انہوں نے اپنا کردار ادا کیا بلکہ اپنے گھروں میں اللہ کے ذکر کی مجلسیں سجانے لگ گئے تو یہ الحمدللہ یہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کا فیضان ہے یہ بزرگان دین کا فیضان ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے دیکھیں قرآن مجید میں فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور نیک بندوں کی صحبت اختیار کرو تو یہ فقط ایمان لانا ہی
جنت میں جانے کا سبب نہیں بنے گا، اس کے بعد ہمیں تقویٰ بھی اختیار کرنا پڑے گا، یعنی کہ اللہ رب العزت سے ڈرنا پڑے گا. اور یہاں پہ ہی نہیں بلکہ آگے اللہ نے فرمایا کہ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرو، کہ نیک لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے سے آپ کا ایمان بھی محفوظ رہے گا اور آپ کو تقویٰ کی سعادت بھی نصیب ملے گی. تو الحمدللہ آج ہم اللہ کے نیک پاکیزہ بندوں کی صحبت میں بیٹھے ہیں اور اللہ رب العزت کا ذکر کریں گے. آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنے دیگر کام کاج چھوڑ کے، اپنے موبائل فونز کو چھوڑ کے اس محفل ذکر میں شریک ہوں اور اللہ رب العزت کا ذکر بلند کریں. اس سے ہماری تمام پریشانیاں روحانی اور جسمانی بیماریاں بھی دور ہوں گی، گھر میں جو بھی آفیات اور بلیات ہیں اللہ کے ذکر سے دور ہوں گی انشاءاللہ. تو ہم اپنی یہ مبارک محفل کا آغاز تلاوت قرآن کریم سے کرتے ہیں، اور میں ملتمس ہوں کہ تلاوت قرآن کریم صوفی حارث صاحب کریں اور پاکیزہ محفل کا آغاز کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. یہ خوبصورت انداز میں آپ سب نے تلاوت قرآن کریم سماعت فرمائی. یہ سورہ بقرہ کی آخری آیات مبارک ہیں، تو الحمدللہ اس کا سب سے گزارش ہے کہ اپنی زندگی میں اس کا معمول بنائیں کہ آپ روز صبح اور شام تین بار ان آیات مبارکوں کو پڑھا کریں، کیونکہ ان کی فضیلت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے. تو الحمدللہ اب ہم آگے چلتے ہیں ختم خواجگان شریف کی طرف. تو یہ ختم خواجگان شریف جو بزرگان دین کی عطا ہے، اس میں قرآن کریم کی صورتوں کا ذکر ہوتا ہے، اس میں اللہ رب العزت کے اسماء کا ذکر ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالی سے مناجات کی جاتی ہے، دعا کی جاتی ہے، طلب کی جاتی ہے کہ باری تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے حال پہ رحم فرما. بے شک اللہ تبارک و تعالی ہی کی وہ ذات ہے جو بندے پہ لطف و کرم کرتی ہے، رحم اور فضل کرتی ہے. تو آپ سب ناظرین سے گزارش ہے کہ آپ سب ہمارے ساتھ اس ذکر خیر ختم خواجگان شریف میں شریک ہو جائیں، اپنی اپنی حاجات، اپنی اپنی پریشانیاں اپنے رب تعالیٰ کی پاک مقدس بارگاہ میں پیش کریں کہ اے اللہ ہماری تمام حاجات دور فرما، ہماری پریشانیاں دور فرما. تو میں ختم خواجگان شریف کے لیے میں دعوت دیتا ہوں ہمارے حضرت قبلہ صاحبزادہ صاحب پیر واصف محمود صاحب کے، آپ ختم شریف پڑھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. انشاءاللہ by the grace of Allah and with the اجازت of قبلہ حضور, we're going to recite the ختم خواجگان. Do try to follow the kalimat. If you do not know any kalimat, then recite Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Bismillahir bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alameen. Ar-Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حقا صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله حقا بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك
فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك حقا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حقا. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحابه وسلم. حقا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حقا. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وسلم. حقا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حقا. يا الله يا الله يا الله يا الله. حقا. يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا عزيز. حقا. يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود. حقا. يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم. حقا. يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا وهاب. حقا. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. حقا. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير.
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حقا اللهم يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي حقا يا دافي البليات يا دافي البليات يا دافي البليات حقا يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل المشكلات حقا يا كافي يا المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات حقا يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض حقا يا منزل نزل البركات يا منزل البركات يا منزل البركات حقا يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب حقا يا رافع درجات يا رافيع الدرجات يا رافيع الدرجات حقا يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات حقا يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين حقا يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا خير الناصرين حقا يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين حقا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين حقا يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين حقا رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر حقا يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم حقا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
حقا اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني بسترك الجميل حقا صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم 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 ما شاء الله الحمد لله بہت ہی خوبصورت انداز میں ختم خواجگان شریف پڑھا گیا میں آپ تمام ناظرین کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں الحمدللہ کہ اللہ کے فضل و کرم سے اور آج کی اس محفل ذکر کے طفیل آپ لوگوں کے گھر بھی جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنے ہوئے ہیں کیونکہ میرے آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آپ نے اپنے صحابہ سے کہا کہ اے میرے صحابہ جب تم جنت کے باغوں کو دیکھا کرو تو وہاں پہ جا کے کچھ پھل کھا لیا کرو تو قربان جائیں صحابہ اکرام کے پڑھنے کا طریقہ آپ نے پوچھا صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے ہمارے آقا کہ دنیا میں جنت کے باغ کیسے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو مجلس ذکر ہیں کہ آپ وہاں پہ جاؤ اور مجلس ذکر میں بیٹھ کے خدا تعالیٰ کا ذکر کرو تو علماء فرماتے ہیں کہ مجلس ذکر سے مراد علمی محفل بھی ہے کہ جہاں قرآن کریم سیکھا سکھایا جائے جہاں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا درس دیا جائے جہاں فقہی مسئلے مسائل سیکھے جائیں جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود و سلام پڑھا جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادات کی جائیں ذکر کیا جائے تو الحمدللہ آج ہم بھی ایسی ہی مبارک پر نور محفل میں شریک ہیں جہاں رب تعالیٰ کا ذکر بھی کیا جا رہا ہے اور اس کے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود و سلام بھی پڑھا جا رہا ہے تو اب ہم انشاءاللہ ہمارے سلسلہ عالیہ نقشبندیہ مجددیہ کا شجرہ طریقت پڑھیں گے جو کہ ایک بہت خوبصورت مناجات اور دعا ہے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ ہم آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ پیش کرتے ہیں حضور اللہ کی بارگاہ میں کہ اس سے بڑا وسیلہ کوئی نہیں رب تعالیٰ کو منانے کا اور آپ کے بعد آپ کے یار غار خلیفہ اول افضل البشر بعد الانبیاء امیر المومنین امام المتقین کہ جن کے بارے میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے آٹھ دروازے ہیں اور وہ آٹھوں کے آٹھوں دروازوں کی یہ طلب ہے کہ سیدنا صدیق اکبر وہاں سے گزریں اور وہ سیدنا صدیق اکبر جو مصلی رسول پہ کھڑے ہوئے جنہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مصلی دیا امامت دی تو سیدنا صدیق اکبر کا وسیلہ پیش کیا جائے گا خواجہ بہاؤدین نقشبند کا وسیلہ پیش کیا جائے گا اور امام ربانی قیوم زمانی شہباز لامکانی مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کا وسیلہ پیش کیا جائے گا اور جو الحمدللہ اس سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کو برطانیہ کی سرزمین میں لے کے آئے دیگر بھی مشائخ آئے الحمدللہ سب قابل احترام ہیں ہم سب کی عزت اور تعظیم کرتے ہیں جتنے بھی اللہ والے ہیں سب ہمارے ہیں الحمدللہ لیکن ہمیں جن سے نسبت ہے وہ سلطان الاولیاء حضرت خواجہ صوفی محمد اسلم صاحب رحمت اللہ علیہ ہیں جو اس برطانیہ کی سرزمین میں 1960s میں آئے آپ نے محنت کی مشقت کی فیکٹریوں میں کام کیا لیکن مصلی رسول نہیں چھوڑا لوگوں کو دعوت فکر دی چھوٹی سی اپنے جہاں آپ تشریف فرما تھے رہائش میں لوگوں کو بلا کر اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کرایا الحمدللہ آج کم و پیش 40-50 سال بعد بھی آپ کا فیضان الحمدللہ جاری اور ساری ہے آپ نے اس طرح دین مبین کی خدمت کی کہ آج آپ کی الحمدللہ تیسری نسل آپ کے روحانی بچے ہیں جو کہ اللہ اور رسول کا ذکر بلند کر رہے ہیں تو الحمدللہ ان کا بھی وسیلہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا تو میں ملتمس ہوں کہ صوفی حسن صاحب نوجوان ہیں الحمدللہ کہ آپ پیش کریں شجرہ شریف اور اس کے بعد ہمارے قبلہ حضور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر بلند کریں گے ذکر بالجہر کریں گے آپ سب سے گزارش ہے کہ اللہ کے ذکر میں شریک ہو جائیں شرمانا نہیں ہے دنیا کے معاملات میں ہم بہت
شور اور کرتے ہیں، بہت آگے بڑھتے ہیں، لیکن جب اللہ کے ذکر کی باری آتی ہے تو ہمارے دل، ہماری زبانیں جو ہیں وہ خاموش ہو جاتی ہیں۔ یہ ناظرین، یہ ایک لمحہ فکری ہے کہ ہماری زبانیں کیوں خاموش ہوتی ہیں کہ جب اللہ کا ذکر آتا ہے۔ تو آج شرمانا نہیں ہے، آپ دل میں بھی اللہ کا ذکر کریں خفی، اور اس کے بعد ذکر بالجہر بھی کریں۔ تو صوفی حسن صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون۔ اے نقش بند عالم، نقش مراد بند، نقش چناب بند کے گویند نقش بند، فضل کر یا رب میرے حال زبو پر رحم کر، ڈال مجھ الودہ ایسیا پہ رحمت کی نظر۔ تجھ کو اپنی کبریائی کی قسم ہے بے نیاز، مجھ سراپا معصیت پر کر در افضال باز۔ تجھ کو دیتا ہوں تیرے جود و سہا کا واسطہ، فضل کا، رحمت کا، بخشش کا، عطا کا واسطہ۔ تیری رحمت کے خزانے میں کوئی کمی نہیں، اور تیرے جود و کرم کی انتہا کوئی نہیں۔ میں کہوں بے واسطہ کس منہ سے بخشش کے لیے، کچھ وسیلے پیش کرتا ہوں سفارش کے لیے۔ کر کرم ہم پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے، فخر موجودات شاہ دوسرا کے واسطے، اس رسول بے نظیر و بے بدل کا واسطہ، رازدار خلوت بزم ازل کا واسطہ۔ رحم فرما حضرت صدیق اکبر کے لیے، عاشق و دل دادا حسن پیمبر کے لیے، حضرت سلمان فارس بیریا کے واسطے، حضرت قاسم امام اولیاء کے واسطے۔ کر امام جعفر صادق کے صدقے میں عطا، تو نہ جاتے دائمہ کا ہم کو در بے بہا۔ با یزید ابو حسن اور بو علی فارحمدی، یا الہی لاج رکھ لے ان کے صدقے میں میری۔ حشر کے دن یوسف ہمدانوی کا ساتھ ہو، ان کا دامان مقدس اور ہمارا ہاتھ ہو۔ شاہ عبد الخالق و شاہ عارف رواگری، خواجہ محمود عزیزاں صاحب حلک نبی، محترم بابا سماسی سید امیر کلال، مرشدان با صفا روشن ضمیر وابا کمال، صدر بزم نقشبند عارف اسرار ہو، محسن ملت شہنشاہ مظہر انوار ہو، جن کا پہلا قدم ہر منتہی کا آخری، شاہ بہاءالدین صحیح پر ہمت اور آفری۔ یا الہی واسطہ خواجہ علاء الدین کے، دین احمد پر ہے ثابت قدم مسکین کے، حضرت یعقوب چرکی اور عبید اللہ شاہ، حضرت خواجہ محمد زاہد آپ نے دی پناہ۔ ان نفوس پاک کے صدقے میں ہے رب الہ، دو جبین معصیت آلود سے داغ گناہ۔ بخش صدقے میں یا رب خواجہ درویش کے، خواجہ امکن انگی اور خواجہ باقی باللہ کے لیے۔ یا الہی واسطہ لایا ہوں میں اس شاہ کا، رد نہیں تو نے کیا جن کا کبھی بھی واسطہ۔ وہ تیرے محبوب کے محبوب بھی ہیں، شیدا بھی ہیں، عشق احمد میں وہ فانی بھی ہے اور باقی بھی ہے۔ قطب حق قیوم ملت شیخ احمد کے لیے، بخش دے یا رب مجدد الف ثانی کے لیے۔ عفو فرما سب خطائیں از پائے قیوم دین، اور وطل وسکا میں سر ہند شمس العارفین۔ نقش بندی ثانی حضرت حجت اللہ اور زبیر، حضرت خواج اشرف جمال اللہ مرد اہل حیر، حضرت عیسیٰ محمد فیض اللہ شاہ، خواجہ نور محمد اور فقیر بادشاہ، قبلہ عالم جناب حافظ جی عبد الکریم، حامل حکم شریعت صاحب حلق عظیم، آشنائے سر حق دانائے سر لا الہ، وقف راہ حقیقت فخر کی جائی پناہ۔ رحمت حق نے بلا کر لے لیا آغوش میں، جا رہے ہیں فردوسیوں کے عالم میں خاموش میں۔ یا الہی رحم فرما از تو فیلے ہادی دین مبین، صاحب نور بصیرت حضرت خواجہ صوفی محمد نواب الدین، جن کا سینہ دولت توحید کا گنجین ہے، قلب صاف جن کا حسن طور کا آئینہ ہے، جن کی پیشانی کتاب اللہ کی تفسیر ہے، جن کے آئینے میں خودی گرمی شبیر ہے۔ یا الہی رحم فرما صاحب خدا کے واسطے،
حضرت خواجہ صوفی محمد اسلم محبوب خدا کے واسطے، سینہ آپ کا مصطفیٰ کے عشق سے بھرپور ہے، دل روشن چمکتا چہرہ کیا برستا نور ہے، ہر طرف دنیا میں اس حقیقت کا ظہور ہے، فیض جناب سے ایشیا تو کیا یورپ بھی نور و نور ہے، یا الہی بخش دے صدقے میں محبوب مصطفیٰ کے واسطے، صوفی باصفا اولیاء بادشاہ حضرت خواجہ صوفی ارشد محمود پارسا کے واسطے، جناب کے سر پر سجا ہوا غوثیت کا تاج ہے، دل منور چہرہ روشن جیسے کھلتا گلاب ہے، جناب کے فیض و کرم کا یہ حال ہے، پر گئی جس پر نظر ہوا وہی مال و مال ہے، خواجگان نقش بندہ کی محبت کر عطا، حشر کے دن میرے مولا جناب کے ساتھ اٹھا، ان کے صدقے میں ہو آج اس دو جہاں میں سرخرو، برقرار ہیں سب کی دین و دنیا میں آبرو، یا الہی سب دعائیں لطف سے مقبول ہوں، جب چلے اس دنیا سے میرے اللہ تیری یاد میں مشغول ہوں۔ Allah hurts, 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 Allah hurts,
Allah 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 Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim alhamdulillah Allah tbarak wa taala ka zikr humne kiya ye Allah ka fazl hai karam hai alhamdulillah buzurgon ki nisbat hai ke jab insaan Allah walon ke paas baith ke zikr karta hai uska lutf anwar o tajalliyat alag hi hoti hain aur jab Allah ka zikr insaan khud karta hai usme wo kaifiyat aur sarur nahi aata ye حقیقت بات ہے ناظرین محترم یقیناً آپ لوگوں نے بھی یہ محسوس کیا ہوگا کہ اس میں بہت فرق ہوتا ہے اسی طرح ایک واقعہ ایک بزرگ کا آتا ہے کہ ان کے پاس مجلس لگی ہوئی تھی مریدین بیٹھے تھے حلقہ ذکر و فکر ہو رہا تھا گرمیوں کا موسم تھا تو ایک جو مرید تھا وہ شیخ کی خدمت کر رہا تھا تو وہ پنکھا پھیر رہا تھا تو پاس ہی ایک سائل بیٹھا اس نے کہا حضرت آپ ذکر کریں تو سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ کی آپ پہ رحمتوں کا نزول ہوتا ہے لیکن میرا آپ کے پاس بیٹھنے کا کیا فائدہ میں تو یہ ذکر گھر میں بھی کر سکتا ہوں میں تو یہ ذکر اپنے ٹائم پہ کر سکتا ہوں طویل سفر کر کے آ کے آپ کے پاس بیٹھنے کا کیا فائدہ تو آپ نے فرمایا سادہ زبان میں کہ وہ مسکین تھا سادہ زبان سمجھنے والا تھا تو یہ فہم ہوتا ہے اولیاء اللہ کا کہ جو انسان جس طریقے سے بات سمجھتا ہے اسے اسی طریقے سے سمجھایا جاتا ہے تو حضرت نے کہا کہ بیٹا تم میرے پاس بیٹھے تھے گرمی لگ رہی تھی مرید پنکھا پھیر رہا تھا کیا تمہیں پنکھے کی ہوا آئی اس نے کہا حضرت ضرور آئی تو آپ نے کہا بہت ہی خوبصورت انداز میں کہ جب رب تعالیٰ کی رحمت فقیر پہ برس رہی تھی تو اس کی رحمت کا تو کوئی اندازہ نہیں اس کی رحمت تو بہت وسیع ہے تو اس رب تعالیٰ کی بھی رحمت تم پہ برس رہی تھی تو وہ بڑا ہی پھر یقیناً اس نے اس بات کو سمجھا ہوگا تو اسی طرح آج کے دور میں بھی بہت سے لوگ ہیں کہتے ہیں کہ جناب بزرگوں کے پاس جانے کا کیا فائدہ ہم خود ہی ذکر کر لیتے ہیں لیکن جب آپ آئیں گے بیٹھیں گے اللہ والوں کے پاس تو یقیناً آپ کو اس حقیقت کا پتہ چل جائے گا کہ کیوں لوگ دور اور دور سے تشریف لاتے ہیں ان بزرگوں کی سنگت میں بیٹھتے ہیں تو اب چلیے ہم اپنے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کرتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں درود شریف پڑھنے کے بہت سے فضائل ہیں تو میں گزارش کرتا ہوں صوفی کامران صاحب سے کہ وہ آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا صلی علی محمد وصلی علی سیدنا صلی علی محمد صلی علی نبی Amen.
صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمدللہ، بہت ہی خوبصورت انداز میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس مقدس میں درود شریف پڑھا گیا۔ درود شریف کے بے شمار فضائل ہیں۔ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بروز قیامت میرے قریب سب سے زیادہ وہ شخص ہوگا جس نے دنیا میں سب سے زیادہ درود شریف پڑھا ہو۔ تو اس کا وظیفہ بنائیں، لبوں کو تر رکھیں، اس سے آپ کے لبوں میں بھی، گھروں میں بھی رحمتیں آئیں گی اور برکتوں کا نزول ہوگا۔ سو انشاءاللہ تعالی اب مختصر سی بریک کا وقت ہوا جا رہا ہے، اس امید سے کہ بریک کے بعد آپ ضرور ہمارے ساتھ شریک ہوں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ و خیر۔ اللہ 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 رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ادب یہ ہے کہ جہاں ان کا نام آ جائے وہی زبان پہ درود و سلام آ جائے۔ مدینے سے ہمارے پاس ہمارا غلام آ جائے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ جا کر کوئی طیبہ میں یہ آقا ہوئے لمحوں
یاد ستائے بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے گزرے گزرے ہوئے لمحوں کی بہت یاد ستائے چھوڑایا ظہوری میں دل و جان مدینے میں چھوڑایا ظہوری میں دل و جان مدینے میں اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے گزرے ہوئے لمحوں کی بہت یاد ستائے چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر آزم کہ آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میں رہے گزرے ہوئے لمحوں کی بہت یاد ستائے مت چھیڑ صبا مجھ کو ابھی زخم ہرے ہیں مت چھیڑ صبا مجھ کو ابھی زخم ہرے ہیں کہ ایسا نہ ہو پھر آنکھ سے آنسو ٹپکائے ایسا ایسا آنسو ٹپکائے اور دنیا میں فقط آپ کی ہستی ہے وہ ہستی کہ جس سے کہ اجالا ہی اجالا نظر آئے جس سے کہ اجالا اللہ اللہ اکبر اللہ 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 اکبر لا الہ اللہ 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 اللہ
اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم، ویلکم بیک. آپ لوگوں کا خوش آمدید آپ کو کہتے ہیں آج کی اس پروقار محفل ذکر دعوت فکر جو الحمدللہ تعالی تکبیر چینل کے تھرو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، اور اس محفل کی صدارت فرما رہے ہیں الشیخ خواجہ صوفی ارشد محمود صاحب فرام لیڈز. الحمدللہ آپ کے ساتھ ہمارے مہمان خصوصی حضرت صاحبزادہ پیر سلطان واصف محمود صاحب بھی تشریف فرما ہیں. الحمدللہ بریک سے قبل ہم نے عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف پڑھا. اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک روایت پیش کرتا ہوں کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھتی ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ بروز قیامت آپ کو کہاں پائیں؟ یعنی کہ صحابہ اکرام کی بھی یہ خواہش تھی کہ وہ حضور سے پوچھتے تھے کہ یا رسول اللہ، دنیا میں تو جب ہمارا دل کرتا ہے آپ کی بارگاہ میں آ جاتے ہیں، آپ کی زیارت کر لیتے ہیں، اپنی آنکھوں کی پیاس بجھا لیتے ہیں، اپنے دلوں کو روشن اور منور کر لیتے ہیں، لیکن وہ میدان محشر جہاں نفسا نفسی کا عالم ہوگا، جہاں ماں اپنے بچے سے بھاگے گی، باپ اپنے بیٹے سے بھاگے گا، ہر ایک شخص ایک دوسرے سے دور دور بھاگیں گے، حتیٰ کہ انبیاء علیہ السلام بھی یہ کہیں گے کہ آج میں نہیں مدد کر سکتا، آج میں کچھ نہیں کر سکتا. حضرت آدم علیہ السلام سے نوح علیہ السلام، نوح علیہ السلام سے موسیٰ علیہ السلام، کرتے کرتے عیسیٰ علیہ السلام تک لوگ پہنچیں گے، مدد طلب کریں گے، لیکن پھر اخیر ہمارے اور آپ کے آقا محبوب کبریا سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سب جائیں گے اور حضور شفاعت فرمائیں گے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میدان محشر میں مجھے تین جگہ پہ پانا، یا تو پل، یا تو میزان پہ پانا، جہاں کہ میری امت کے اعمال تولے جائیں گے، میں وہاں پہ ہوں گا، اپنی امت کی مدد کروں گا. اگر میزان پہ نہ پایا تو مجھے پل صراط پہ پانا کہ جہاں سے میری امت گزرے گی، میں اپنی امت کی وہاں مدد فرماؤں گا. اگر مجھے وہاں نہ پایا تو مجھے حوض کوثر پہ پانا جہاں میری امت پیاسی آئے گی اور میں انہیں حوض کوثر کے جام پلاؤں گا. یہاں ہی ہمارے اور آپ کے امام، امام اہل سنت، امام عشق و محبت سیدی اعلی حضرت نے خوبصورت اشعار فرمائے. آپ کہتے ہیں کہ اپنی بنائی ہم آپ بگاڑیں، کون بنائے بناتے یہ ہیں، سلم سلم کی دھارت سے پل سے پار لگاتے یہ ہیں، اپنے بھرم سے ہم حلقوں کا پلہ بھاری لگاتے یہ ہیں، اور ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں، کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہ مجدہ رضا کا سناتے یہ ہیں. تو در حقیقت آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت سے ہی سب کا بیڑا پار ہوگا، تو کیوں نہ آج حضور کی شفاعت طلب کریں، حضور کو پکاریں اور حضور کی بارگاہ میں ہم گلدائے عقیدت پیش کریں، جس طرح امام شرف الدین بصیری رحمۃ اللہ علیہ نے حضور سے طلب مانگی، حضور کو یاد کیا، پکارا بیماری میں اور حضور تشریف لے آئے، حضور نے مدد فرمائی. تو آئیے ہم سب یہ مبارک قصیدہ جسے دنیا قصیدہ بردہ سے جانتی ہے، ہم یہ قصیدہ حضور کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اور طلب کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ ہم پہ بھی نظر کرم ہو. الحمدللہ ہم ان کی صحبت میں بیٹھے ہوئے ہیں جن پہ حضور کا کرم ہے، جن پہ حضور کی نظر رحمت ہے، جو دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے منظور ہیں. الحمدللہ جو حضور کی محبت میں ہر وقت کثرت سے درود و سلام پڑھتے ہیں، اور نوجوان بزرگ ہر ایک کو یہی محبت کا پیغام دیتے ہیں کہ آؤ در مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا تعلق جوڑ لو. الحمدللہ نوجوان آپ کی صحبت میں آتے ہیں تو مدینہ طیبہ کا سفر کر لیتے ہیں الحمدللہ. تو آئیے ہم سب یہ مبارک قصیدہ پیش کرتے ہیں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں. تو صوفی یاسر صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ خوبصورت انداز میں حضور کی بارگاہ میں قصیدہ بردہ شریف پیش کریں. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله
عليه وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحلق كل محمد سيد الكونين وثقلين والفري قيني من أرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحلق كلهم. نبينا الأمير النهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحلق كلهم. فك النبيين في هلك وفي خلوك ولم يدانوه في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحلق كلهم. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحلق كلهم. فصدق في الغار والصديق لم يرايا وهم يقولون ما بالغار من أرام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرامي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحلق كن ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحلق كل ولأهل وصحبي ثم تابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم فاغفر لي ناشديها واغفر لي قارئيها سألتك الخير يا ذا الجود كرامي مولاي صل وسلم دائما عبادا على حبيبك خير الحلق كن لهمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحلق كل لهميم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بہت ہی خوبصورت انداز میں قصیدہ بردہ شریف سماعت کیا. پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ عشق رسول میں فرماتے ہیں کہ دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا, یہ دل اللہ نے بنایا ہی حضور کی محبت کے لیے ہے. تو آپ کہتے ہیں کہ دل میں کسی کو اور بسایا نہ جائے گا, عشق رسول پاک بھلایا نہ جائے گا, وہ خود ہی جان لیں گے جتایا نہ جائے گا, ہم سے تو اپنا حال سنایا نہ جائے گا, ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی, ہم کو جزا ملے گی محمد کے ذکر کی, دوزخ کے آس پاس بھی لایا نہ جائے گا, کیونکہ دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا, کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا, اور مانے گا خدا حشر میں ان کی بات نصیر بن مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا. یہی پیغام ہے ناظرین محترم, صوفیاء کا, اولیاء کا, اہل طریقت, اہل محبت کا, کہ حضور سے وفا کرو. کہ آج ہمیں موقع ملا ہے, آج ہم زندہ ہیں اس زمین پہ, تو آج حضور سے وفا کرو کہ کل لحد میں بھی حضور آئیں گے, میدان محشر میں بھی حضور ہی ہوں گے جو ہماری شفاعت کریں گے. تو آئیے اپنا تعلق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے مضبوط کریں. اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ نیک پاکیزہ لوگوں کی صحبت اختیار کریں. تو آئیے چلیے اب ہم خطاب کے لیے چلتے ہیں, بیان سنتے ہیں, قرآن اور حدیث کی طرف چلتے ہیں کہ اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کیا فرماتے ہیں. تو اس کے لیے میں گزارش کرتا ہوں ہمارے آج کے مہمان محترم صوفی فیصل صاحب کہ آپ اپنے خطاب ذیشان سے ہمیں منور اور روشن ہمارے دلوں کو فرمائیں. صوفی صاحب, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین,
نگاہِ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسین وہی طٰہٰ، لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، گنبد آبگینہ رنگ تیرے محیط میں حباب، عالم آب و حاک میں تیرے ظہور سے فروغ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو آر دی لائف بلڈ آف دی انٹائر یونیورس، ذرہ ریگ کو دیا تو نے طلوع آفتاب، that you indeed, Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bestowed illumination upon the particles of dust in the entire earth, in the entire creation of Allah subhanahu wa ta'ala. After praising Allah subhanahu wa ta'ala and sending salutations upon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, I'd like to welcome everybody, the viewers, the Sheikh, the Nazareen, the Hazareen, those who are partaking in this auspicious, wonderful mehfil-e zikr, mehfil-e durood in the court of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nachiz, we'll try with the fazl of Allah subhanahu wa ta'ala, tawfiq from Allah subhanahu wa ta'ala, to give a brief snapshot of the life and the works of Sayyidi and the alqab as such, that the alqab alone give you an idea of his rank. Sirre yazdani, ramze haqqani, آیتم من آیات قرآنی، عالم مقطعات قرآنی، قندیل نورانی، امام ربانی، مجدد الفسانی، شیخ احمد فاروقی سرہندی رحمہ اللہ تعالی. That great man of Allah subhanahu wa ta'ala, today our beloved Murshid Kareem is sat before us, and the amazing element is that our huzur, our Sheikh, are linked all the way back to Sheikh Mujaddid Al-Fasani rahimahullahu ta'ala, won by qawli Nabi sallallahu alayhi wa sallam, sabit by Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, the one when the scribes of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, those who were read and write the kalam of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, when they cease to write, Akaji says, uktub, continue to write, ma kharaja minni illa al-haq, nothing comes out of my blessed lips except the truth. And Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, what a great man of Allah is Sheikh Mujaddid Al-Fasani, that Aqa sallallahu alayhi wasallam 1,000 years before prophesied his coming. Inna Allah ta'ala yab'asu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli miyati sanatin man yujaddidu laha dinaha. That indeed Aqa sallallahu alayhi wasallam mentioned that Allah subhanahu wa ta'ala continues masalsal to send upon this ummah of Rasulullah, the head of every century, ala ra'si kulli miyati sanatin, the head of every century, Allah will continue to send a mujaddid. One mujaddid, two mujaddid, whatever Allah wills. But Allah will continue to send the mujaddid, mujaddideen, those who revive the deen of Islam, those who revived the sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Here the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam said 100 years, but Mujaddid Al-Fasani is that Mujaddid. He's a Mujaddid of 1,000 years. He's a Mujaddid of 1,000 years. And Sheikh from Sialkot, Mufti Hakim Sialkoti rahimahullahu ta'ala, he is the one who gave this laqab to Mujaddid Al-Fasani, that he is the Mujaddid Al-Fasani, he is the Mujaddid of 1,000 years. And the laws, the Ahlul Arab, the Ahlul Hijaz, those people in the Arabia, in the Hijaz, they would always say, Aina Sialkot? Sialkot kahan hai? Tell us where Sialkot is, because this man's work, the virtues of this particular man are so great that we wish to recognize exactly where he is buried. And here Allama Iqbal rahimahullahu ta'ala, he mentions in his own blessed words, Hazir hua mein Sheikh Mujaddid ki lahad par, wo haq ke hai zere falak matlai anwar. That the place where he is buried is where an orient splendor breaks. An orient splendor breaks. Is haq ke zarro hai, sharminda zarro se hai, sharminda sitare, is haq mein poshida hai, وہ صاحب اسرار گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار. That his holy breath would free people.
His holy breath would turn hearts, rahimahullahu ta'ala. وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہبان اللہ نے بروقت کیا جس کو خبردار. The ranks of Sheikh Mujid al-Fasani, the messenger of Allah, continue with his call, sallallahu alayhi wa sallam. He mentioned, ba'asallahu rajulan ala ra'si ahada ashara miyata sanatin, that Allah subhanahu wa ta'ala will send at the head of the 11th century a special man, huwa nurun azim. That his light is azim, his light is magnificent. Ismuhu ismi, his name shall be my name. Ya'ani Ahmad rahimahullahu ta'ala bayn sultanayn al-jabirayn wa yadkhulu al-jannah bi shafa'ati rijalan ulufan. Through him, thousand folds of individuals, through his intercession, via Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, they shall enter Jannah, they shall enter paradise. Baqi billah rahimahullahu ta'ala was the Shaykh of Mujaddid al-Fasani. Again, Hajai Beirang, we are lucky, we are fortunate that we are linked with such great men of Allah subhanahu wa ta'ala in the Naqshbandi silsala. Baqi billah in Rozatul Qayyumiya, Shaykh Ahsan, Muhammad Ahsan, rahimahullahu ta'ala, he gives a misal, a very simple misal to understand the heights of Shaykh Mujaddid al-Fasani, and with it, he makes it sabit with the call of Baqi billah, he himself, rahimahullahu ta'ala. He goes, agar do pahar hote, اور ان کا مجموعہ ہوتا. That there were two mountains and they were joined together, اور وہ ہزار سال تک آفتاب کا فیض لیتے. For a thousand years, if those two mountains that are in unison, in union, were to receive the fez from the sun, he goes, ان کے درمیان میں وہ جو ہیرا, وہ جو لال, diamond, ruby جو ملتا ہے, سب سے زیادہ قیمتی لال وہی ہوتا ہے. After a thousand years, he goes, اسی طرح یہاں جبل صدیقی ہیں, یہاں جبل فاروقی. Why? Because the bloodline of Sheikh Ahmad Farooqi Sirhindi is via Sayyidina Umar radiallahu anh, and the Ruhani Nisba is with Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiallahu anh. He goes, ہزار سال تک وہ افتاب نبوت کا فیض لیتے. اب باقی بلہ نے ان دونوں پہاڑوں کے درمیان دکان کھولی, اور جب یہ ہیرہ ملا, باقی بلہ نے دکان بند کر دی. باقی بلہ نے دکان بند کر دی. And he himself says, Sheikh Ahmad آفتابن, Sheikh Ahmad آفتابن, he is the great son. مثل ما ادا ہزار سیارکن, that if there was even a thousand sons, meaning a thousand Gnostics, even a thousand men of Allah subhanahu wa ta'ala, his light will outshine them all. His light will outshine them all. He's linked with Abu Bakr Siddiq. Do I need to say any more? Lastu tarikan. This is the call of Abu Bakr. Lastu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya'malu bihi illa amiltu bihi. I would never leave anything from the sunnah of Rasulullah, Abu Bakr says. Why? An aziga. If I left anything, it was I'd fear that I'd be one of those who have diverted from the deen of Islam. Sayyidina Umar bin al-Khattab radiallahu anhu. His companion says, Wallahi mastata'na an nusalliya indal ka'bati zahirina hatta aslama Umar. No one would dare to read in front of the Ka'batullah hatta aslama Umar, until Sayyidina Umar bin al-Khattab accepted Islam. Inni la anzuru ila shayateen al-jinni wal-insi qad farru min Umar. The shaytan, the shayateen, they would flee from Umar. They would flee from Umar. They would see the shadow of Sayyidina Umar and they would flee from his shadow. Sheikh Mujaddid al-Fasani left us many a lesson from the Maktubat Sharif. Nachiz, we quickly go from one or two points. When I mentioned the sunnah of Abu Bakr Siddiq, he says, I never left the sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Similar fashion, Sheikh Mujaddid al-Fasani, he says, I carried out every sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba'wun, he says, one sunnah I was unable to follow through, but that was beyond my means. And he gave a wasiyat to his children, Haja Masoom and Haja Saeed, rahimahullahu ta'ala. And he said, کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کندوں پر اپنے نواسوں کو بٹھایا. But I don't have any grandchildren, so I am unable to fulfill the sunnah. He says, لیکن once I am buried, and once you have your children, bring them to my qabr. Bring them to my qabr so this sunnah could be fulfilled. Yani he fulfilled every sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. He said, hold tight onto the sunnah.
He mentioned this call of Aqa sallallahu alayhi wa sallam in the Maktabat Sharif. He says, Al-Mutamassiku bi sunnati inda fasadi ummati lahu ajrumiyati shaheedin. Hold fast. Aqa ji says, hold fast. And Mujid al-Fasani says, take gore to tawajjuh on this hadith mubarak. Hold fast to the sunnah of Rasulullah during the time of corruption, this time. Why? Ajrumiyati shaheedin. He shall gain the reward of 100 martyrs. He should gain the rewards of 100 martyrs. Never leave the sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. I finish with one of the characteristics of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidina Uthman bin Affan, he himself mentions, Mujaddid al-Fasani again, he is in awe. He's in awe, he's in uproar, and he writes this down. What did he say? The call of Sayyidina Uthman bin Affan, Zunnurain, Inna Allaha ma'auqaha zillaka ala al-ardi la'alla, Yadahu insan qadamahu ala zalika zil. Allah never created the shadow of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Why? Allah did not want any individual to step upon his shadow. So no shadow was created for Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mujaddid al-Fasani. Ura sallallahu alayhi wa sallam. Saya nabud. Dar alim shahadat. Saya har shaks ash-shaks latif tarast. Allah created a shadow for every creation, and that shadow is more beautiful and latif for that individual. However, here, لَمْ أَرَىٰ قَبْلَهُ وَلَىٰ بَعْضَهُ مِثْلًا. There is no one, there is nothing more beautiful than the jism of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala give his achi samaj. I finish with the call of Mujaddid al-Fasani, and he says, remember, the entire universe has been created out of love for Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And he mentioned this hadith al-Qudsi, لَوْ لَا قَلَمَا ذُهُدُ الرُّبُوبِيَةِ. اے میرے حبیب, اگر تمہارا پیدا کرنا مجھے مقصود نہ ہوتا تو میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ. ماشاءاللہ, جزاکم اللہ خیر محترم صوفی صاحب. الحمدللہ, ناظرین محترم, آپ نے بہت ہی خوبصورت انداز میں امام ربانی مجدد الفسانی کے بارے میں مختصر انٹروڈکشن اور سماعت, آپ کی سیرت طیبہ کے بارے میں سماعت کیا. امام ربانی الحمدللہ بہت عظیم شخصیت ہیں. ان کے لائف کے بارے میں انشاءاللہ تکبیر چینل پہ ضرور علماء کرام مزید گفتگو فرمائیں گے. تو الحمدللہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ صوفیہ فرماتے ہیں کہ اس سلسلے میں دو مجمع البحرین ہیں, کہ دو ایسی شخصیات ہیں جہاں دو سمندر اکٹھے ہوتے ہیں. پہلی وہ شخصیت عظیم ذات امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, جہاں پہ مولا کائنات علی مرتضیٰ کا فیض اور سیدنا صدیق اکبر کا فیض اکٹھا ہوتا ہے. اور دوسری ذات امام ربانی مجدد الفسانی کی ہے, جہاں سیدنا صدیق اکبر کا اور سیدنا فاروق اعظم کا فیض جمع ہوتا ہے. تو آئیے چلیں مزید حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور آپ کی بارگاہ میں نعت کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. تو اس کے لیے میں گزارش کرتا ہوں صوفی حفیظ صاحب نذرانہ عقیدت پیش کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. زمین محلی نہیں ہوتی, زمن محلا نہیں ہوتا, زمین محلی نہیں ہوتی, زمن محلا نہیں ہوتا. محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا, زمین محلی نہیں ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا, زمین محلی ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا.
محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو یہ جس من میں سما جائے وہ من ملا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن ملا نہیں ہوتا نبی کے پاک لنگر پہ جو پلتے جو پلتے ہیں کبھی ان کی زباں میلی نہیں ہوتی سخن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی آنکھیں جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی آنکھیں پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا نور یقین ملا ہے دربار اسلمی میں نور یقین ملا ہے دربار اسلمی میں دلائنا بنا ہے دربار اسلمی دربار اسلمی میں کس چیز کی کمی ہے کیا کچھ نہیں ملا ہے کیا کچھ نہیں ملا ہے دربار اسلمی سرکار کی نظر ہے
سرکار کی نظر ہے، پیارے ولی کا در ہے، سرکار کی نظر ہے، پیارے ولی کا در ہے، مقبول ہر دعا ہے، دربار اسلم میں نور یقین ملا ہے، دربار اسلم ماشاءاللہ الحمدللہ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کا ذکر ہوا تو ایک غلام یوں فرماتے ہیں کہ غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے، یہ غلام وہی ہیں جو جنہیں دنیا نصیر ملت کے نام سے جانتی ہے، کہ آپ کہتے ہیں کہ غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے، لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے، نظر بعالم پاکیزگی پڑھے ان پر مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے، نصیر کون ہے ان سا کوئی رسول ایسا کہ جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے، جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے. تو ناظرین ہم سب کہتے ہیں کہ ہم حضور کے غلام ہیں، در حقیقت اگر ہم غلام بننا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ جو حضور کے نور جو حضور کے منظور ہیں، جو حضور کی بارگاہ کے مقبول لوگ ہیں، ہمیں چاہیے کہ ان کی نسبت اختیار کریں. جہاں بھی ہوں اللہ والے، آپ کے قریبی مسجد میں ہو کوئی، آپ کے دور ہو، جن سے آپ کا تعلق ہے ان سے روحانی تعلق قائم کریں اور ان کی مجلسوں میں آیا جایا کریں، ان سے دعائیں لیا کریں اور ان کے بتائے ہوئے طور و طریقوں پہ عمل کریں. کیونکہ امام ربانی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ نے فرمایا سالک کے لیے کہ تین چیزیں اس کے لیے لازم ہیں، کہ سب سے پہلے اول یہ ہے کہ وہ علم حاصل کرے. یہی ہمارے شیخ ہمیں کہتے ہیں کہ علم سیکھو، یعنی علم سیکھو کس کے لیے؟ عمل کرنے کے لیے. کیونکہ دوسرا نقطہ امام ربانی نے یہ فرمایا کہ پھر اس علم پہ عمل کرو، علم نافع اللہ سے مانگو، اگر اس پہ عمل نہ کیا تو اس علم کا کوئی فائدہ نہیں. اور تیسرا آپ نے فرمایا کہ اللہ سے اخلاص مانگو، کہ پھر اخلاص کے ساتھ عمل کرو. تو یہ جو عمل ہے اور اخلاص ہے، اس کی دولت جو ہے وہ بزرگان دین کی بارگاہ سے ہی ملتی ہے، خانقاہوں سے ملتی ہے، ان کے پاس بیٹھ کے انسان کا جو دل ہے اس کی صفائی ہوتی ہے، تزکیہ ہوتا ہے. تو اللہ رب العزت ہمیں تا دم آخر تک ان بزرگان دین کا دامن مضبوطی سے تھامنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی صحبت اور سنگت میں بیٹھ کے اپنی دنیا اور آخرت ہم سواریں. تو انشاءاللہ قبل اس سے کہ ہم دعا کی طرف جائیں، چند گزارشات ہیں. دعاؤں کے لیے لوگوں نے بہت کہا ہے یوٹیوب کے ذریعے، فیس بک، سوشل میڈیا کے ذریعے اور ٹیلی فون لائن کے تھرو. تو ہم قبلہ حضرت صاحب کی بارگاہ میں التماس کرتے ہیں کہ سب کے لیے دعا کریں، خصوصاً صوفی رحیم صاحب کے کیتھلی سے، ان کی دادی کو کینسر ہوا ہے، ان کے لیے دعا کریں اور انہوں نے فیضان مدینہ مسجد کے لیے تعاون بھی کیا ہے. تو انشاءاللہ ہم قبلہ حضور کی طرف جاتے ہیں کہ آپ دعا فرمائیں سب کے لیے. آمین. الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اے مولا کریم، جتنی یہ نور بری مجلس، محفل ذکر و فکر، محفل درود و سلام کی شکل میں کی گئی، ابتدا سے انتہا تک جتنا تیرا پاکیزہ ذکر کیا گیا، تلاوت کلام اللہ کی گئی، ختم خواجگان شریف پڑھا گیا، درود و سلام عرض کیا گیا، قصیدہ بردا شریف پڑھا گیا، اور تیرے محبوب کے محبوب غلاموں کا ذکر خیر کیا گیا، یا اللہ ان کے مناقب جو بیان کیے گئے، جو کلمات طیبات بندہ ناچیز کے ملت کیے گئے، دلائل الخیرات، حزب البحر اور جو کلمات پیش کیے گئے ہیں، اللہ رب العزت یہ سارے کا سارا تو اپنی پاک پارگاہ میں اپنے محبوب کی رحمت کا صدقہ قبول و مقبول فرما. سب سے پہلے حبیب کریم، رؤوف الرحیم، رحمت للعالمین، سید الاولین و آخرین،
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نور بری بارگاہ میں، پیار بری بارگاہ میں اللہ یہ سوغات محبت، گلدستہ محبت پیش کرتے ہیں۔ مالک مولا قبول فرما، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل جمیع انبیاء، شہداء، صالحین، سرکار کے پاکیزہ نوری والدین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ پانچ تن پاک کی پاک بارگاہ میں خصوصی اللہ یہ گلدستہ محبت پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ حضور کے تمام اصحابہ پاک بالخصوص خلفائے راشدین مہدیین کی بارگاہ میں یہ محبت کا تحفہ پیش کرتے ہیں، رب العزت قبول فرما۔ بالخصوص سرکار کی تمام ازواج محترات، رسول اللہ کی تمام اہل بیت رسول کو، حضور کی مبارک آل اولاد کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ بالخصوص امت المومنین، اما سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، امت المومنین اما سیدہ عائشہ صدیقہ بن صدیق رضی اللہ تعالی عنہا، جملہ تمام ازواج محترات کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ سیدات النساء، اما فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا، سیدنا حسنین کریمین طیبین طاہرین کی بارگاہ میں یہ پیار پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ سید الشہداء سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، رب کے رفقا کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ بالخصوص مولا کریم افضل الخلق، افضل البشر بعد الانبیاء، امیر المومنین، امام المتقین، امام المتصدقین، امام العاشقین، سیدنا و مولانا سیدنا ابو بکر، سیدنا ابو بکر صدیق عتیق رضی اللہ تعالی عنہ کی پاکیزہ مبارک بارگاہ میں خصوصی ہدیہ پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ جملہ تمام اصحابہ رسول کی بارگاہ میں یہ پیار پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ تمام سلاسل اولیاء کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ بالخصوص یا اللہ سلسلہ عالیہ کے جتنے خواجگان افضل البشر سے لے کر میرے شیخ کریم تک ہوئے، رب العزت انہیں تمام پاکانی امت کی بارگاہ میں خصوصی پیار پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ بالخصوص محبوب سبحانی غوث سمدانی پیران پیر دستگیر شہنشاہ گیلان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاکیزہ بارگاہ میں یہ پیار پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ اللہ کریم بالخصوص امام الاولیاء شہنشاہ اولیاء سلطان الاولیاء سید محمد بہاءالدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ شیخ شہاب الدین سروردی حضور داتا علی حجویری خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ حضور امام ربانی محبوب سبحانی غوث سمدانی پیران پیر شہنشاہ سرہند شریف، حضور امام ربانی کی بارگاہ میں خصوصی پیار پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ خواجگان چورا شریف، عیدگاہ شریف، مہری شریف کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ بالخصوص اللہ میرے والی نعمت، میرے حضور قبلہ عالم قطب عالم والی شاد پور شریف رحمۃ اللہ علیہ کی پاکیزہ بارگاہ میں خصوصی ہدیہ محبت پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ مولا کریم اس یوٹیوب کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے، دن دوسرے ذرائع سے اہل محبت، اہل ایمان بھائی، مائیں بہنیں بیٹیاں اس مبارک تقریب میں شریک ہیں۔ اللہ ہم سب کے خاندانوں کے جتنے چھوٹے بڑے ایمان کی حالت میں تیرے حضور پہنچے ہیں، اللہ ان سب کو یہ محبت برا تحفہ، یہ پیار کا تحفہ پیش کرتے ہیں، اس عالی ثواب کرتے ہیں، اللہ ان کے حق میں قبول فرما۔ اللہ ان سب کی بخشش و مغفرت فرما، مالک سب کے درجات کو بلند فرما، اللہ سب کی قبروں کو روشن مجلہ اور منور فرما۔ مولا کریم پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی ان سب کو اور ہم سب کو رسول اللہ کی شفاعت نصیب فرما، رب العزت اس کی برکت کے ساتھ سب کی مشکلات کو آسان فرما، پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی امت کے حال پر خصوصی رحم فرما۔ اللہ کریم رسول اللہ کی امت کو وسعت اور کشادگی عطا فرما، حضور کی امت کو آپس میں اتفاق و محبت نصیب فرما، عالم اسلام کا بول بالا فرما، خصوصاً اللہ کریم وطن عزیز کو سلامتی اور بقا عطا فرما، کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے ہم کنار فرما، برما، شام، افغانستان، فلسطین، عراق، یمن کے مسلمانوں کے حال پہ خصوصی رحم فرما۔ اللہ جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں، خزانہ غیب سے ان کی امداد فرما۔ بالخصوص یا اللہ اس ملک میں جتنے مسلمان آئے ہیں،
سب کو دین اسلام پہ، دین حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، بالخصوص یا اللہ جن جن ممالک سے دوست و حباب اہل محبت اہل ایمان اس مبارک محفل میں شریک ہیں، اللہ سب کو اپنے کرم اور اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما، سب کے حال پہ اپنی خصوصی رحمتوں کا نزول فرما، سب کی پاکیزہ نیک حاجات کو پورا فرما، سب کو دنیا اور آخرت کی بھلائی سے مالا مال فرما، تمام اہل ایمان کے جان مال میں، عزت و رزق میں اللہ خیر و برکتیں عطا فرما، اللہ وسطیں اور کشادگیں عطا فرما، رب کریم ہمیں شیطان کے شر سے، ظالم لوگوں کی شرارتوں سے، نفس کے مکر و فریب سے، نظر بد سے، حسدین سے، انا اور ریا سے، غیبت جیسی نامراد بیماریوں سے اللہ تمام اہل ایمان کو محفوظ و مامون فرما، مولا کریم جو بیمار ہیں اللہ انہیں شفا عطا فرما، جو قرض دار ہیں اللہ انہیں رہائی عطا فرما، مولا کریم جو تنگ دست ہیں انہیں رزق فراغ اور حلال عطا فرما، میرے اللہ بالخصوص صوفی رحیم صاحب کی دادی جان کو صحت کاملہ شاملہ عاجلہ عطا فرما، اللہ حاجی مہربان صاحب حاجی گلبار صاحب کو اللہ صحت کلی عطا فرما، اور جتنے اللہ ساتھی بیمار ہیں، بیٹیاں بیمار ہیں، اللہ تمام کو صحت کلی عطا فرما، بالخصوص محمد صدیق اکبر کو، سارا جبین کو اللہ صحت کلی عطا فرما، بالخصوص یا اللہ محترم قبلہ حاجی حمید صاحب کشمیر سے ہیں، اللہ انہیں صحت کاملہ شاملہ عاجلہ سے اللہ مالا مال فرما، مولا کریم اپنے محبوب کی رحمت کا صدقہ جن ساتھیوں نے، بیٹیوں نے، اہل محبت ایمان والے بھائیوں نے اللہ دعاؤں کے لیے کہا، رب کریم اس مبارک محفل کے صدقے اور وسیلے سے ان کی پاکیزہ نیک حاجات کو پورا فرما، تمام کو اپنے پاکیزہ مقاصد میں کامیاب و کامران فرما، مولا کریم دنیا کی اس مختصر سی زندگی میں ہم سب کو اپنی عقبا کے لیے، آخرت کے لیے اچھے وقت میں اپنے آپ کو تیار کرنے کی، پرپیئر کرنے کی توفیق عطا فرما، مولا کریم آخرت کی زندگی کے لیے، اخروی زندگی کے لیے، عقبا کی زندگی کے لیے ہم سب کو اپنے نیک مقبول اور محبوب بندوں کی سنگت میں بیٹھ کر اپنی آخرت کو سنوارنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ توشہ آخرت اچھے وقت میں ہمیں تیار کرنے کی توفیق عطا فرما، جتنے حضرات عمرہ شریف کے لیے، کعبۃ اللہ کی زیارت کے لیے اور مدینۃ الرسول کی زیارت کے لیے گئے ہیں اللہ ان سب کا جانا مبارک فرما، جو نہیں گئے یا اللہ انہیں بھی اس بارگاہ کی باریابی نصیب فرما، بالخصوص دربار مصطفیٰ کی حاضری نصیب فرما، یا اللہ زندگی کے جو سانس باقی رہ گئے ہیں اے کریم رب اپنے ذکر میں، رسول اللہ کی محبت میں اللہ ہمیں گزارنے کی توفیق عطا فرما، اللہ میرے حضور کے ولایۃ عالم والی شاہدپور کے درجات کو بلند فرما، اللہ آپ کے فیضان کو ہر دو عالم میں جاری و ساری فرما، آپ کے شہزادگان صاحبزادگان کے درجات کو بلند فرما، اماں حضور کو صحت و سلامتی عطا فرما، یا اللہ کریم اپنے محبوب کی رحمت کا صدقہ قبلہ عالم حضور کے غلاموں میں جو ساتھی اس دنیا سے چل بسے ہیں، اللہ ان سب کے ساتھیوں کے درجات کو بلند فرما، سب کو اپنی رحمتوں سے، کرم سے مالا مال فرما، یا اللہ جن کے بچے بچیوں کے آج تک رشتہ ازواج نہیں مل پائے، اللہ محبوب کی اس نور بری محفل کا صدقہ، محفل درود و سلام کا صدقہ اور وسیلہ، اللہ ان والدین کو اپنے بچوں کے لیے اچھے اسباب ان کے لیے پیدا فرما، اور جو بھی اولاد ساتھی ہیں اللہ پیارے آقا کے نام محمد کا صدقہ، اللہ ان کی جھولیوں کو غلام محمد سے بھرپور مالا مال فرما، اولاد نرینہ عطا فرما، یا اللہ تکبیر ٹی وی کے ذرائع سے یہ پروگرام جو نشر کیا جا رہا ہے، قبلہ پیر سلطان فیاض الحسن اور سلطان نیاز الحسن صاحب اور ان کی ٹیم کو اللہ اجر عظیم عطا فرما، بالخصوص محترم قبلہ بلال صاحب کو اللہ اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما، محترم قبلہ محبوب صاحب کو اللہ اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما، جتنے مامنین اللہ اس پروگرام کو امت رسول تک پہنچا رہے ہیں، اس دعوت محبت کو عام کر رہے ہیں، اللہ ان سب کو اجر عظیم عطا فرما، اور ہم سب کو مل کر ذکر اللہ کی
آقا کے اس پیار بری محفل کو اپنی مخلوق میں آقا کی امت میں آگے لے جانے کی توفیق عطا فرما۔ یہ جتنا اہتمام و انصرام کیا گیا محفل درود و سلام کا، ختم خواجگان شریف کا، ذکر اللہ کا، اللہ بالخصوص یہ پروگرام محبوب سبحانی غوث سمدانی یا اللہ قندیل نورانی خزینہ تعالی رحمت شیخ احمد مجدد الف ثانی رضی اللہ تعالی عنہ و رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں یہ پیار پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ اللہ ان کے تصدق اور وسیلے سے تمام مامنین کو، یا اللہ ناظرین کو، سامعین کو ان کے فیضان نور سے مالا مال فرما۔ اللہ یہ ٹوٹی پھوٹی دعائیں اپنے محبوب کی رحمت کا صدقہ، پیارے آقا کی آل اولاد کا صدقہ، سیدنا ابو بکر عثمان و حیدر کا صدقہ، یا اللہ سرکار غوث اعظم کا صدقہ، شہنشاہ نقش بند کا صدقہ، حضور امام ربانی محبوب سبحانی شیخ احمد مجدد الف ثانی کا صدقہ، بالخصوص یا اللہ غوث زمان قطب دوراں خواجہ خواجگاں رانما ایشیا و یورپ سخی سلطان والی شاہدپور کا وسیلہ، اللہ ان دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ اللہم آئنا علی ذکرک و شکرک و حسن عباداتک، و صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد علیہ و صحابہ و ازواجہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔